واز اور نصیحتیں، لفظ لفظ حکمتیں، ابر علم و آگہی سے برستی بارشیں، شرع کے امور سے، دین کے شعور سے، قلب و ذہن جگمگاتے ہیں سچ کے نور سے، خطبہ جمعۃ المبارک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، نعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور۔ أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وقال سبحانه وتعالى في آخر هذه الآية: لتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال سبحانه وتعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. وقال سبحانه وتعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. وقال سبحانه وتعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال سبحانه وتعالى: وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه۔ انتہائی قابل احترام بھائیو، بہت ہی عزت کے لائق میرے اس فیدریش بزرگو، قابل شفقت عزیزو اور بیٹو، رمضان المبارک بڑی ہی جلدی کے ساتھ اپنی برکتیں سمیٹتے ہوئے ہم سے رخصت ہو رہا ہے۔ اس کا ایک ایک دن، اس کی ایک ایک رات، اس کا ایک ایک لمحہ ہمیں بہت سارے سبق دیتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ جب میں رمضان کی برکتوں میں غور کرتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے کہ 14-15 گھنٹے کے لیے ہم اللہ سے یوں کہتے ہیں کہ اللہ، فرشتے تو ان کے اندر نہ کھانے کی خواہش ہے، نہ پینے کی خواہش ہے،
نہ سیکسول ڈیزائر ہے، نہ جنس کی خواہش ہے، ان کے اندر یہ دائیہ، یہ فیکٹر، یہ فطرت موجود ہی نہیں، اور وہ تیری نافرمانی نہیں کرتے۔ اے اللہ، ہم زمین کے باسی ہیں، ہمارے اندر کھانے کی خواہش ہے، پینے کی خواہش ہے، جائز اور حلال بیویوں کے پاس جانے کی خواہش ہے، سیکس کی خواہش ہے۔ اے اللہ، ہم انسان ہو کے، گناہگار ہو کے، تیری زمین پہ رہ کے 14-15 گھنٹے فرشتے جیسا ہو کے تجھے دکھا دیتے ہیں، سب خواہشوں کے باوجود ان پہ کنٹرول۔ روزے کی ایک فلسفی یہ بھی سمجھ آتی ہے کہ یہ فرشتوں کے ساتھ تشبہ ہے، نیک لوگوں کے ساتھ تشبہ ہے، الملائکہ جیسے بننے کی، ان کے قریب قریب ہونے کی ایک پریکٹس ہے۔ اس کے اندر اللہ رب العزت نے جو فلسفے رکھے ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا فلسفہ صبر کی تربیت ہے، اور ایک بہت بڑی فلسفی انسان کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ اللہ کتنا بڑا ہے، میں نے اس کے حکموں کو کیسے ماننا ہے۔ اس لیے جہاں اللہ نے ماہ رمضان کے احکام کا تذکرہ کیا، سورہ بقرہ کی اس آیت مبارکہ کے آخر میں کہا، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہیں بھوکا اور پیاسا رکھ کے تنگ نہیں کرنا چاہتا، تمہارے ساتھ آسانیاں کرنا چاہتا ہے۔ ممکن ہے تمہارے 14-15 گھنٹوں کی پیاس سے 50,000 سال کی پیاس سہنا آسان ہو جائے، ممکن ہے چند گھنٹوں کی پریکٹس سے اور 1 مہینے کی پریکٹس سے 50,000 سال کا دن تمہارے اوپر آسان ہو جائے، 30 دن کی پریکٹس اور ریفریشر کورس سے دین پہ عمل کرنا آسان ہو جائے۔ سابقہ امتوں کی طرح تمہارے لیے روزہ مشکل نہیں بنایا میں نے، اس میں میں نے تمہارے لیے آسانیاں رکھی ہیں۔ ایک اور حکمت یہ ہے، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، تمہارے اندر میری عظمت کا احساس پیدا ہو جائے کہ ہم شتر بے مہار پیدا نہیں ہوئے ہیں، ہمارا ایک رب ہے، کھانا سامنے ہے، دسترخوان سجا ہوا ہے، بھوک تڑپا رہی ہے، لیکن جب تک اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ہوگی، اے رب کریم، میں نوالے کو ہاتھ تک نہیں لگاؤں گا، بھوک نہیں لگی، صبح کے وقت اٹھے ہیں، سحری کا وقت ہے، کھانے کو دل نہیں چاہتا، کھانا تو ہم روزانہ ہی کھاتے ہیں، پیٹ اے میرے بندو تم اپنا بھرو گے، پانی اپنی مرضی کا پیو گے، کولڈ ڈرنک تمہاری مرضی کی ہوگی، ڈشز تمہاری مرضیوں کی ہوں گی، لیکن آج صبح جب تم سحری کے وقت کھاؤ گے نا، اس نیت سے کہ اللہ تو بہت بڑا ہے، تو نے کہا ہے نا کھا لو، تو کھا لیتے ہیں، اللہ اکبر کی آواز آئے گی، ہم رک جائیں گے، 14-15 گھنٹے بھوکے اور پیاسے رہیں گے۔ اللہ کو یہ کھانا بھی اتنا پسند آتا ہے کہ سارے فرشتوں کی ڈیوٹی لگ جاتی ہے، سحری کھانے والے میرے بندوں کے لیے دعا کرو کہ اللہ ان پہ رحم فرما دے، اے اللہ ان پہ رحم فرما دے۔ ان اللہ و ملائکتہ لیصلون علی المتسہرین، اللہ کے رسول علیہ السلام دونوں جہانوں کے سردار نے فرمایا، خود اللہ سحری کھانے والوں پہ رحمتیں نازل کرتا ہے، اور اللہ کے فرشتے رحمت کی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اور ایک فلسفہ، ایک حکمت روزے کی یہ بتائی، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرو۔ روزہ اس لیے ہے تمہارے اندر شکر کا جذبہ پیدا ہو جائے، 14-15 گھنٹے پانی سے محروم رہے، پیاس لگتی رہی 14-15 گھنٹے، نوالوں سے محروم رہے، روٹی سے محروم رہے، لذتوں سے محروم رہے، اور جائز خواہشوں سے محروم رہے۔ 14-15 گھنٹے محروم رہنے کے بعد وہی پانی، وہی کھانا، وہی جائز خواہشیں جب اللہ نے ان کی رخصت دی، تو تمہارے اندر شکر کا جذبہ پیدا ہو جائے کہ اللہ تیری نعمتیں کتنی عظیم ہیں، ان سے محروم رہنا کتنا مشکل کام ہے۔ آج کا ہمارا صرف یہ ایک موضوع ہے روزے کے فلسفے کے حوالے سے، کہ شکر کا جذبہ ہم نے رمضان کے اندر اپنے اندر کیسے پیدا کرنا ہے، روزے سے ہم نے شکر کی تربیت کیسے حاصل کرنی ہے۔ آج کے انسان کا بہت بڑا مسئلہ یہ ہے،
پوری انسانی تاریخ میں شاید اتنی نعمتیں انسان کو کبھی نہیں ملی تھیں جتنی 21ویں صدی کے اس سفر میں انسان نے حاصل کی ہیں۔ زمین کے سینے کو چیر کے، سمندروں کے پانیوں میں تیراکیاں کر کے، آسمان کی بلندیوں میں پروازیں کر کے، سورج کی شعاعوں کو گرفتار کر کے، چاند کی لہروں کو مقید اور مسخر کر کے، کوئی نعمت نہیں جو آج کے اس انسان نے اس نعمت سے فائدہ نہ اٹھایا ہو۔ چلچلاتی دھوپوں میں اس نے ایئر کنڈیشن ماحول پیدا کر کے اپنے لیے ٹھنڈک پیدا کی، اور ٹھٹھرتی سردیوں میں ہیٹر لگا کے اس نے گرمائش کا ماحول پیدا کیا۔ قدیم دور کی سواریوں سے آگے بڑھتے ہوئے ہزاروں میل کے سفر اس نے پروازوں کی اڑانوں کے ذریعے گھنٹوں کے اندر، منٹوں کے اندر کرنا سیکھ لیے۔ لیکن تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ شاید پوری انسانی تاریخ کے اندر اتنی اللہ کی ناشکری کبھی نہیں کی گئی جتنی ناشکری آج کا انسان کر رہا ہے۔ آئیے اس شکر کا جذبہ پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلے اللہ کی عظمت کو سمجھیں، اپنے وجود پہ غور کریں، اللہ کی کبریائی پہ غور کریں۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتلي فجعلناه سميعا بصيرا انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا۔ کیا انسان پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے؟ یہ انسان کا لفظ بڑا جامع لفظ ہے۔ اعظم مارکیٹ کے باسی پہ، تاجر پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، لاہور کے سیاستدان پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، ایم پی اے ایم این اے پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، مزدور پہ آجر پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، امیر پہ فقیر پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، عالم پہ جاہل پہ ایسا وقت نہیں آیا ہے، پڑھے لکھے پہ الٹریٹ پہ کیا ایسا وقت نہیں آیا ہے؟ یہ سوال مجھ سے ہے، یہ سوال آپ سے ہے۔ لم یکن شیئا مذکورا، کہ جتنی اس کی زندگی ہے، 30 سال، 40 سال، 50، 60، 70 سال، اس سے پہلے اللہ چیلنج کر کے پوچھتے ہیں، کیا تمہارے اوپر ایسا وقت نہیں آیا کہ تمہارا نام و نشان بھی نہیں ہوتا تھا؟ کہاں تھا میں 40، 41 سال پہلے؟ کہاں تھے وہ نوجوان جو 25 سال کی ان فوان شباب میں اور بھرپور جوانی میں انجوائے تو کر رہے ہیں، کبھی سوچا نہیں اللہ کی نعمتیں میرے اوپر کیسی ہیں؟ اللہ ان سے پوچھتا ہے، کیا ان پہ ایسا وقت نہیں آیا یہ کچھ بھی نہیں ہوتے تھے؟ انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج نبتلی، پھر ہم نے چاہا، ہمارا ارادہ ہوا پانی کی ایک بوند سے، پانی کے ایک قطرے سے، جس کے بارے میں آج جینیٹیکل سائنس اور میڈیکل سائنس آپ کو بتاتی ہے، آج کی بایولوجی آپ کو بتاتی ہے کہ اس گندے پانی سے جس کا نام لیتے ہوئے انسان کو شرم آتی ہے، 30-35 لاکھ رب کریم نے، الخلاق نے، الخالق نے، الباری نے، المصور نے، ارحم الراحمین نے، 30-35 لاکھ جراثیم پیدا کیے۔ چونٹی سے ہم لاکھوں گنا چھوٹے تھے، 30-35 لاکھ جرثوموں میں سے کچھ سیل بنے، کوئی ایگ بنے، کوئی زائگوٹ بنے، نطفہ امشاج بنے۔ رب تعالیٰ کہتے ہیں، کیا تم اس بات سے انکار کرتے ہو کہ ہم نے تمہیں ایک پانی کی بوند سے پیدا کیا ہے؟ میں جب پیدا ہوا، آپ جب پیدا ہوئے، میری اور آپ کی زندگی کی رحم مادر کے اندر جب کہانی شروع ہوئی، یہ چونٹی تو پھر اپنا وجود رکھتی ہے، چونٹی سے بھی لاکھوں گنا چھوٹے تھے، جس سے اللہ نے سیل اور ایگ بنایا، زائگوٹ بنایا، نطفہ بنایا، امشاج بنایا، ڈھانچہ بنایا، ہڈیاں چڑھائیں، انگلیاں بنائیں، پورے بنائے، لکیریں کھینچیں، پلکیں لگائیں، ہونٹ سجائے، خوبصورت موتیوں جیسے دانت لگائے، سر کے اوپر بال اور زلفیں سجائیں، چلنے کے لیے قدموں کی نعمت دی، پکڑنے کے لیے ہاتھوں کی نعمت دی، اس کے اندر ورائٹی اور تنوع کو رکھا، زبان میں قوت گویائی پیدا کی، چکھنے کے لیے زبان میں 30,000 ذائقے خانے بنائے، کھانا دور ہوگا، ذائقے خانوں کے اندر
اللہ نے اس طرح کے ریسیپٹرز رکھے دور سے چکھ کے منہ کے اندر سرال کا ایک انداز ہو اس کے نگلنے کے انداز بنائے. انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا, ہم نے اس کو جیتا جاگتا ہستا کھیلتا خوبصورت انسان بنا دیا, سننے والا دیکھنے والا بنایا. اب اس کی مرضی ہے میرا شکر کرتا ہے یا کفر کرتا ہے. اما شاکرا و اما کفورا, میرا ہر قدم یا شکر ہوتا ہے یا کفر ہوتا ہے, میرا ہر بول یا شکر ہوتا ہے یا کفر ہوتا ہے, میری آنکھ کی ہر جنبش یا اللہ کے شکر میں ہے یا اس کے کفر میں ہے, میرے ہاتھ کی ہر حرکت اور ایکشن یا اس میں اللہ کا شکر ہے یا اللہ کا کفر ہے, میرے روٹی کا ہر نوالہ یا اللہ کے شکر میں ہے یا اللہ کے کفر میں ہے. اگر اللہ کی مرضی کے مطابق ہے تو اللہ کا شکر ہے, اگر اللہ کی مرضی کے خلاف ہے تو وہ اللہ کا کفر ہے. گویا کفر اللہ کو نہ ماننا, اس کے لیے بھی کفر کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اور مان کر اس کی نعمتوں کی قدر نہ کرنا, نہ شکری کرنا, اس کے لیے بھی کفر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا, میں ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا, مجھے دودھ کی ضرورت ہوئی, ماں کی چھاتی میں رب تعالیٰ نے دودھ کی نہروں کے انداز رکھ دیے, مجھے باپ کی محبت کی حاجت ہوئی, رب تعالیٰ نے باپ کے سینے میں میرے لیے شفقتیں رکھ دیں, مجھے سانس لینے کے لیے ہواؤں کی ضرورت پڑی, رب تعالیٰ نے تنوں تن پھیپھڑوں کے اندر ایسا نظام رکھا میں ہواؤں کو سک کرنے لگا, آسمان کی چھت کو میرے سر پہ کھڑا کر دیا, زمین کے فرش کو میرے قدموں کے نیچے بچھا دیا, ماں کے سینے میں میری محبتیں پیدا کیں, باپ کے دل میں میرے لیے شفقت کے جذبے رکھے, بہنوں کے اندر مجھے لوریوں دینے کے انداز رکھ دیے, رب تعالیٰ نے یہ ساری محبتیں کیں, اور ساری محبتیں کرنے کے بعد انسان کے اوپر بے شمار نعمتیں, کھانے کی حاجت ہوئی تو ایک خوراک کا انتظام کرنے کے لیے سورج کو لے کے آیا, اس نے ٹیمپریچر دیا, زمین کے سینے میں کھانا پکا, اگر وہ خشک ہو جاتا, ٹیمپریچر زیادہ ہوتا تو وہ کھانا جل کے اندر ہی سڑ کے رہ جاتا. پھر رات آئی, چاند کو لے کے آیا, اس نے ٹھنڈک پیدا کی, اس نے لزوجت ویٹنس اور تازگی پیدا کی. پھر مجھے جب میں نے روٹی کا نوالہ منہ کے اندر ڈالا تو اس نے میرے ہونٹوں میں میرے منہ کے اندر ایسا لعاب رکھا اور دانتوں کا سلسلہ رکھا, کاٹنا چاہوں تو کاٹ لوں, چبانا چاہوں تو چبا لوں, اندر نگل جاؤں, یہ سارے انداز رب کریم نے رکھ کے انسان سے یہ کہہ دیا, اے انسان, اے حضرت انسان, اے آدم کے بیٹے, اے حوا کی بیٹی, ایک بات کو یاد رکھنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ نعمتوں سے تو فائدہ اٹھائے اور نعمتیں دینے والے کو بھول ہی جائے. ہاتھ کس نے دیے, بھولا ہی رہے, آنکھیں کس نے دیں, بھولا ہی رہے, پاؤں کس نے دیے, بھولا ہی رہے, کہیں ایسا نہ ہو روزہ یہ یاد دہانی کروانے کے لیے آتا ہے کہ نہیں, تیری مرضی چلے گی, تیرا حکم چلے گا, تیرے فرمان چلیں گے. اور پھر اللہ رب العزت نے یہ بھی سمجھا دیا کہ دیکھنا, نعمتیں پیدا بھی میں نے کی ہیں, هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم, کچھ نہیں تھا تو میں تھا, کچھ نہیں ہوگا تو میں ہوں گا, سب سے اوپر میں ہوں, سب کے قریب بھی میں ہوں. هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم, اے میرے بندو, میں سب کچھ جانتا ہوں, تمہارے اندر کے معاملات بھی جانتا ہوں, باہر کے معاملات بھی جانتا ہوں, تمہاری جوانیاں بھی جانتا ہوں, تمہارا بچپن بھی جانتا ہوں, تمہارا لڑکپن بھی جانتا ہوں, تمہارے بند کمروں کی زندگی بھی جانتا ہوں, اس کے باوجود هو الرحمن الرحیم, میں ایسے رحم کرتا ہوں کہ میری رحمتوں کی کوئی انتہا نہیں ہوتی. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون, اللہ نے اپنی صفات بتائیں اور ساتھ یہ کہا کہ ایک دن وہ بھی آئے گا
یہ زمین جو تمہارے نیچے میں نے بچھائی میں اس کے اوپر زلزلے برپا کر دوں گا، جس سورج کو میں لایا میں اس کو گدلا کے رکھ دوں گا، جو چاند تمہیں ٹھنڈک پہنچاتا رہا میں اس کو لپیٹ کے رکھ دوں گا، جو ستارے کمکموں کی طرح روشن رہے میں ان ستاروں کو آسمان سے اتار کے ان کی روشنیاں ختم کر کے رکھ دوں گا۔ اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ سُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ۔ اونچ نیچ سب ختم ہو گئے، ستارے جھڑ گئے، چاند بے نور ہو گیا، سورج کو لپیٹ دیا گیا، سمندروں میں آگ لگ گئی، زمین پہ زلزلے برپا ہوئے، لوگ ایک دوسرے سے ٹکرائے، ایک چیخ کی آواز آئی، سب مردار ہو کے رہ گئے۔ پھر رب کریم نے کہا جنت کو قریب لایا جائے، وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، جنت کو قریب لایا گیا۔ رب کریم نے کہا جہنم کو بھی لایا جائے، جہنم کو 70,000 فرشتوں نے 70,000 زنجیروں کے اندر باندھا ہوا، ایک زنجیر کے ساتھ 70,000 فرشتے، 4,90,000,000,000 فرشتے جہنم کو تھام کے میدان محشر کے اندر لائے۔ وہ اپنے اندر سے بڑے بڑے محلوں، لاہور کے پلازوں کی طرح یوں شعلے باہر نکال رہی تھی، آگ کے علاوہ بھڑک رہے تھے۔ وجاء ربک والملک صفا صفا، فرشتوں کی صفیں بن گئیں۔ پھر رب کریم آئے اپنی شان کے مطابق، اپنے جلال کے مطابق، اپنی جبروت کے مطابق، اپنی عظمت کے مطابق، کما یلیق بجلالہ سبحانہ وتعالی، اور اللہ نے آ کے کہا لاہور کا فلاں شخص، قصور کا فلاں شخص، پاکستان، امریکہ، فلاں جگہ کا فلاں رہائشی، میرا فلاں بندہ جس کے لیے میں نے زمین کو بچھایا تھا، آسمان کی چھت تانی تھی، جسے میں نے سب نعمتیں دی تھیں، اسے میرے سامنے لایا جائے، میں آج اس سے زندگی کا حساب لینا چاہتا ہوں۔ یہ یاد رکھنا کہ ان نعمتوں کا پھر اللہ رب العزت نے حساب بھی لینا ہے۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم ثم لترونها عین الیقین ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ رب تعالیٰ بندے کو سامنے لے کے آئے، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں صحیح بخاری کے اندر، ما من عبد الا وسيكلمه ربه سبحانه وتعالى ليس بينه وبينه ترجمان ولا حجاب۔ یہ عبید الرحمن، اس سے اللہ باتیں کرے گا، یہ فلاں میرا بھائی، یہ فلاں میرا بزرگ، یہ فلاں میرا بیٹا، یہ فلاں انکل صاحب، یہ فلاں چودھری، یہ فلاں وڈیرا، یہ فلاں غریب، یہ فلاں مزدور۔ اللہ کے سچے نبی نے ارشاد فرمایا ہر انسان سے اللہ ڈائریکٹ باتیں کرے گا، سیدھا حساب لے گا، اللہ ہوگا اس کا بندہ ہوگا۔ لیس بینہ وبینہ ترجمان، وہ ایک دوسرے کی باتوں کو سمجھتے ہوں گے، کسی ترجمہ کرنے والے ٹرانسلیٹر کی ضرورت نہیں ہوگی، ولا حجاب، درمیان کے اندر کوئی پردہ نہیں ہوگا۔ میں حیران ہوتا ہوں اگر جج کال کر لے تمہاری ٹانگیں کب کپا جاتی ہیں، کہ تاریخ ہے پتہ نہیں جج کیا سوال کرے گا، مقدمہ جیت جائیں گے یا مقدمہ ہار جائیں گے۔ امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بعض لوگ جج کے سامنے سے، کمرہ عدالت سے باہر آئیں تو ان سے پوچھیں پردے کیسے تھے، کمرہ عدالت کا رنگ کیسا تھا، تو اس کا اپنا رنگ بدلا ہوتا ہے، جسم پہ کپ کپی تاری ہوتی ہے۔ وہ جواب دیتا ہے مجھے تو اپنے مقدمے کی فکر تھی، میں تو دائیں بائیں کچھ دیکھ ہی نہیں سکا۔ مزید فرماتے ہیں اے انسان، اگر تیرے لیے بس اتنا مسئلہ ہو کہ تجھے اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ سب سے بڑا ایشو، سب سے بڑا مسئلہ، دنیا کے مسئلے اپنی جگہ پہ ہیں، ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، ہم انسان ہیں، ان میں الجھ جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن سب سے بڑا میرا اور آپ کا مسئلہ تو یہ ہے کہ اللہ نے کہنا ہے عبید الرحمن آجا، میں تجھ سے تیری زندگی کا حساب لینا چاہتا ہوں۔ فَيَرَا أَيْمَنَ مِنْهُ فَلَا يَرَا إِلَّا مَا قَدَّمْ
سب سے سچے انسان، انسانی تاریخ کے سچے ترین پیغمبر، محبوب ترین پیغمبر، رب کی باتیں ہمیں سمجھا رہے ہیں، کمرے عدالت کا منظر بتا رہے ہیں۔ انسان دائیں طرف دیکھے گا، فلا یرا الا ما قدم، اسے اپنی زندگی نظر آئے گی، جو کرتا رہا وہی نظر آئے گا، جو اعمال تھے وہ نظر آئیں گے۔ فیرا اشم منہ، انسان خوف کے عالم میں بائیں طرف دیکھے گا، ادھر سے کوئی نکلنے کا بھاگنے کا راستہ، ادھر سے کوئی سفارشی، ادھر سے کوئی چیز، کوئی سپورٹ مل جائے۔ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، فلا یرا الا ما قدم، بائیں طرف بھی اس کو اپنی زندگی نظر آئے گی۔ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، زندگی کی ساری ویڈیو اس کی آنکھوں کے سامنے ہوگی، اس کی خلوتیں، اس کی جلوتیں، اس کی صبحیں، اس کی شامیں، رب کے سامنے کھڑا ہوگا، دائیں طرف دیکھے گا اپنی زندگی کی سکرین، بائیں طرف دیکھے گا اپنی زندگی کی سکرین سیدھا دیکھے گا، تو جہنم بہت قریب ہوگی، جہنم کی آگ کے شعلے نظر آئیں گے۔ واتقوا النار ولو بشق تمرة، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، کھجور کا ٹکڑا بھی اگر کسی نے اللہ کی راہ میں دیا ہوگا تو بعض دفعہ اتنا صدقہ بھی اس کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا، لیکن حساب تو لے گا نا اللہ تعالیٰ۔ بندے کو سامنے کھڑا کیا، سب سے پہلا سوال، سب سے پہلا سوال، پہلے سوال کی مختلف نوعیتیں ہیں زندگی کے بارے میں، پہلا سوال اور ہے عبادت کے بارے میں، پہلا سوال اور ہے حقوق العباد کے بارے میں، پہلا سوال اور ہے بندوں کے بارے میں، پہلا سوال اور ہے۔ سب سے پہلا سوال جو انسانی زندگی کے بارے میں، نعمتوں کے بارے میں ہوگا، جامع ترمذی میں اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، پہلا سوال بندے سے یہ کیا جائے گا، اے میرے بندے، الم اصح بدنک واروک من الماء البارد، اے میرے بندے، میں تیرا خالق ہوں، کیا یہ بات سچی نہیں ہے کہ میں نے تجھے ایک جسم میں عنایت کیا تھا؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے میں نے تجھے آنکھیں دی تھیں، ہاتھ دیے تھے، پاؤں دیے تھے، دماغ دیا تھا، سوچ دی تھی، دل دیا تھا، دھڑکنیں دی تھیں، وجود دیا تھا؟ وَأَرْوِكَ مِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ، کیا یہ حقیقت نہیں میں نے تیرے پینے کے لیے ٹھنڈے پانی کے انتظام کیے تھے؟ اے میرے بندے، اب مجھے بتانا، میری نعمتوں کو کہاں استعمال کرتا رہا؟ پھر ان نعمتوں اور زندگی کے بارے میں خصوصی طور پہ پانچ سوال ہوں گے، لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، عن عمره فیما افنا، وعن شبابه فیما ابلا، وعن ماله من اين اکتسب، وفیما انفق، وعن علمه وماذا عمل فیما علم۔ اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں، رب تعالیٰ کا حکم ہوگا تو ایک قدم میں نہیں چل سکتا جب تک زندگی کے بارے میں پانچ سوالوں کے جواب نہ دے۔ زندگی کہاں لگا کے آئے ہو، جوانی کہاں لگا کے آئے ہو، مال کہاں سے کماتے رہے ہو اور کہاں خرچ کرتے رہے ہو، اور جتنے تم نے خطبے سنے تھے، درس سنے تھے، قرآن پڑھا تھا، تعلیم حاصل کی تھی، اس پہ عمل کتنا کیا ہے، جتنی تیرے پاس معلومات تھیں، اور جتنے تو مختلف 30-32 چینلوں پہ بیٹھ کے مختلف مسالک میں فرقہ وریت کی لڑائیاں تو لڑاتا تھا، بتا تیری زندگی میں اس بات کا سوال نہیں کہ تو باتیں کتنی جانتا تھا، سوال تو یہ ہے تو نے ان کے اوپر عمل کتنا کیا تھا۔ انسانی اعضاء کے بارے میں بالخصوص اللہ رب العزت پھر علیحدہ علیحدہ سوال بھی کریں گے، ایک مطلق سوال کیا، جسم کو کہاں استعمال کیا، عمر کہاں پہ لگائی، پھر علیحدہ علیحدہ سوال کیے، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، اے عبید الرحمن، تجھے کان دیے تھے کیا سنتے رہے ہو، بتاؤ نا مجھے، تجھے ہاتھ دیے تھے کیا پکڑتے رہے ہو، تجھے پاؤں دیے تھے کن راہوں پہ چلتے رہے ہو، تجھے آنکھیں دی تھیں اس سے کیا دیکھتے رہے ہو، تجھے زبان دی تھی اس سے کیا بولتے رہے ہو، تجھے سارا وجود دیا تھا اسے کہاں استعمال کرتے رہے ہو۔ عبداللہ ابن جہش صحابی اس موقع پہ یاد آ رہے ہیں، فرمایا کرتے تھے، اے اللہ، میرا دل چاہتا ہے میدان جہاد ہو، مار کے لگے ہوں، میرا کل مقابلہ ہو جائے، میدان احد میں کہہ رہے ہیں، میرے مقابلے میں ایک بڑا توانا مضبوط طاقتور کافر آئے
وہ مجھ سے لڑے میں اس سے لڑوں، میں اس کو ماروں وہ مجھ کو مارے، میں اس پہ تلوار چلاؤں وہ میرے اوپر تلوار چلائے، حتیٰ کہ وہ غالب آ جائے، مجھے پکڑ لے، مجھے شہید کر دے، شہید کرنے کے بعد یجدو انفی میرے ناک کو کاٹ دے، ویبقر بطنی میرے پیٹ کو پھاڑ دے اور میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے، پھر میں مر جاؤں، پھر قیامت کا دن آئے تو مجھ سے پوچھے عبداللہ کیا کر کے آئے ہو، میں کہوں اللہ دیکھ لینا ناک تیری خاطر کٹوا کے آ گیا ہوں، پیٹ پھاڑ دیا گیا ہے، جسم کٹ گیا ہے۔ ایسے صحابہ کرام میدان محشر کا تصور کر کے اللہ سے ہم کلامیاں کرتے تھے۔ 21ویں صدی کے نوجوانوں، میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ماؤں بہنوں تک بھی آواز پہنچے گی تو ان سے بھی ہم پوچھنا چاہتے ہیں، اگر اللہ نے پوچھ لیا 12 مہینے تجھے دیے تھے، سن 2018 کے 12 مہینوں کی تیری زندگی کا حساب لینا ہے، 12 مہینوں میں سے ایک مہینہ ہی ایسا بتا دو جس میں ہاتھ میرے دین کے لیے استعمال ہوئے، قدم چلتے رہے تو میرے دین کے لیے، زبان بولتی رہی تو میرے دین کے لیے۔ کبھی کبھی بڑی شرمندگی ہوتی ہے، پوری زندگی تو دور کی بات ہے، ہم تو اتنے کمزور ہیں ایک سال کا بھی حساب نہیں دے سکتے۔ علیحدہ علیحدہ اللہ نے ہر عضو کے بارے میں سوال کیا، ہر چیز کے بارے میں پوچھا، اگر رمضان کے مہینے میں صرف زبان خاموش بھی رہی تو کیا فائدہ، 11 مہینوں کا جب حساب ہوگا تو اس کے اندر سود کے کھاتے کھلتے رہے، اس کے اندر چگلیاں اور غیبتیں ہوتی رہیں، اگر چند گھنٹوں کے لیے ہاتھ ظلم سے بچ بھی گئے تو یہ اچھی بات ہے، اتنا فائدہ تو ضرور ہے کہ چند گھنٹے محفوظ ہو گئے، لیکن 11 مہینوں کا جب کھاتا کھلا تو اس میں مختلف کرپشن حساب کے اندر، مختلف قسم کی غلط کاریاں اور اپنے مالک کو دھوکہ دینے کے معاملے اور مختلف قسم کی خیانتیں نکل آئیں، تو ہاتھ تو بولے گا، پاؤں چلتے رہے، چند ایک مہینے کے اندر، ایک مہینہ بھی نہیں، رمضان کے پہلے عشرے، پہلا پورا عشرہ بھی نہیں، مسلمانوں کیا ہو گیا ہے، رمضان کے پہلے 5 روزوں میں مسجد کی طرف چل کے آئے اور پھر تھک گئے، پورے 11 مہینے مسجد کا منہ دیکھنا، نماز پڑھنا نصیب نہ ہوا، چلے رمضان کے اندر تو تھوڑی سی کامیابی، اور اس کے بعد اللہ نے پوچھا باقی 11 مہینے مجھ سے دور کیوں رہے تھے، اللہ رب العزت نے انسان سے اس کے پورے جسم کا حساب لیا، جسم کے اعضاء کے بارے میں پوچھا کہ ان کے ذریعے میرا شکر کرتے رہے ہو یا میری ناشکری اور ناقدری کرتے رہے ہو۔ رب کریم نے اس کے بعد انسان سے ایسے ایسے سوال کیے جو اس نے اعمال کیے تھے، ان اعمال کے بارے میں سوال ہوا، کرتے کرتے رب تعالیٰ نے رشتہ داروں کے بارے میں پوچھا، کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ والوالد راعن وہو مسئول عن رعیتہ۔ اللہ کے پیارے اور سچے نبی ارشاد فرماتے ہیں ہر ایک ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی ذمہ داری میں پوچھا گیا، باپ سے پوچھا گیا، تو دولت مند تھا، بزنس مین تھا، تجھے یہ بڑی فکر تھی میرے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کر لیں، اور اس اعلیٰ تعلیم کے لیے تو نے کیسا سکول منتخب کیا تھا جہاں نہ کوئی فیمیل ٹیچر نماز پڑھتی تھی، نہ کوئی میل ٹیچر نماز پڑھتا تھا، نہ کوئی سٹاف کا ممبر نماز پڑھتا تھا، نہ کوئی کلاس فیلو نماز پڑھتے تھے، وہاں میرے دین کے دشمن اور اتھیسٹ رہتے تھے، میں نے ایسے ایسے بھائیوں کو دیکھا ہے۔ پچھلے رمضان میں افطاری کے موقع پہ سفید داڑھی والے ایک بزرگ، اس کی آنکھوں سے آنسو، اور لاہور کے ایک بڑے ایلیٹ کلاس کے بڑے اعلیٰ اسکول کا نام لے کے کہنے لگے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، مجھے کہنے لگے، محسن بھائی، عبید الرحمن بھائی، ان کو سمجھائیں، میں اسے نماز کی طرف لے کے آتا ہوں، میرے ساتھ آ جاتا ہے، رمضان کے مہینے کے اندر بھی مسجد کے باہر کھڑا رہتا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے۔ میں نے پوچھا، بزرگو یہ تو بتاؤ کس سکول میں داخل کروایا تھا، جہاں نماز کا نام و نشان ہی نہیں تھا، جہاں نماز پڑھنے والوں کا مذاق اڑایا جاتا تھا۔ ایک اور صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے میں اپنے بیٹے کے بارے میں بہت پریشان ہوں، اچھے خاصے زمیندار، جگیردار ٹائپ انسان تھے۔ میں نے کہا کیا پریشانی ہے،
میں نے کہا کیا پریشانی ہے؟ بچے سے کچھ انٹرویو لیا، اس کے والد سے پوچھا، تنہائی میں اس کو بٹھایا تو اس بچے نے مجھے کھل کے بتایا، قاری صاحب مسئلہ یہ ہے کہ جس سکول کے اندر میں پڑھتا ہوں وہاں بچے ڈرنکنگ کرتے ہیں، اور جو ڈرنکنگ نہیں کرتا ہے اس پہ ہوٹنگ ہوتی ہے کہ تو شراب ہی نہیں پیتا، تجھے شراب پینے کا طریقہ ہی نہیں آتا، تو کیسے زندگی گزارتا ہے؟ اللہ سے ڈر جائے میرے بھائیو، بچوں کو سکول میں داخل کرواتے ہوئے، بیٹیوں کو تعلیم دلواتے ہوئے سب کچھ دیکھ لیتے ہو، کبھی یہ بھی تو دیکھ لیا کرو کہ اللہ کی عدالت میں مجھ سے پوچھا گیا، تو نے اپنے بیٹے کو ماحول کیسا دیا تھا، اپنی بیٹی کو ماحول کیسا دیا تھا؟ جب اس کی برے ماحول میں تربیت ہو جاتی ہے پھر ہمیں فکر ہوتی ہے، اب یہ نماز نہیں پڑھتا، اب یہ دین کی طرف نہیں آتا، اب یہ قرآن نہیں پڑھتا ہے، اب قرآن کی تلاوت نہیں کرتا ہے، مجرم تو آپ ہیں، آپ نے 15 سال تک 21 سال تک اس کو ایسے سکولوں کالجوں یونیورسٹیوں کے اندر رکھا جہاں نماز کا نام و نشان نہیں تھا، تربیت نہیں ہوتی تھی، اب اگر وہ نہیں پڑھتا تو بتائیں قصور آپ کا ہے یا آپ کے بیٹے کا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، ہر بندے سے پوچھا جائے گا، میں نے تجھے اولاد کی نعمت دی تھی، بیٹا دیا تھا، بیٹی دی تھی، کس راستے پہ لگا کے آئے تھے، کن راہوں پہ لگا کے آئے تھے؟ کوئی خیر اور نیکی کی راہوں پہ بھی لگایا تھا، کوئی اس کو قرآن کا ترجمہ بھی پڑھایا تھا، کوئی صحیح بخاری کی تعلیم بھی دی تھی، کبھی اس کو دین کی محفل میں بھی لے کے گئے تھے، کبھی اس کو علماء کے پاس بھی لے کے گئے تھے، کبھی اس کو خطبہ جمعہ میں بھی ساتھ لے کے گئے تھے، کبھی نماز میں بھی ساتھ لے کے گئے تھے، کبھی اس کے سینے کے اندر دعائیں بھی یاد اور محفوظ کرنے کی کوشش کی تھی، رشتہ داروں کے بارے میں سوال ہوا، بیوی کے بارے میں سوال ہوا، بچوں کے بارے میں سوال ہوا، والدین کے بارے میں سوال ہوا، والدین سے اولاد کے بارے میں سوال ہوا۔ یاد رکھیے میرے نوجوان بیٹو، اگر کسی نے باپ کی نافرمانی کی ہوگی، ماں کا دل دکھایا ہوگا، وہ تو اللہ کی عدالت میں کوئی جواب نہیں دے سکے گا، کیونکہ اللہ نے سب سے پہلی بات کہی ہی یہ، انشکر لی ولی والدیک، میں یہ چاہتا ہوں کہ تو نے اوپر آسمان والے رب کا شکر ادا کرنا ہے، اور زمین کے اوپر سب سے پہلے اپنے والدین کا شکر ادا کرنا ہے۔ بات آگے بڑھی، دوسرے مسلمانوں کے پھر مقدمے پیش ہونے لگے، ان کے بارے میں اللہ رب العزت نے سوالات شروع کر دیے، اول ما یقضی بین الناس فی الدماء، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں سب سے پہلا فیصلہ قتل کا فیصلہ ہوگا، قتل کے مقدمے کا ہوگا، خون کے مقدمے کا ہوگا، عجب انداز ہوگا، مقتول اللہ کی عدالت میں آئے گا، اس کے جسم سے خون بہتا ہوگا، لاشا اس کا تڑپتا ہوگا، زبان اس کی بولتی ہوگی، کہے گا اللہ اس سے پوچھے اس نے مجھے کس جرم کے اندر قتل کیا تھا، مجھے کیوں قتل کیا گیا تھا؟ کچھ ایجنسیوں والے، کچھ اتھارٹیوں والے، کچھ پولیس والے، کچھ فوج والے، کچھ عام ڈکیت، کچھ عام ڈاکو، کچھ عام افسر، کچھ عام قسم کے لوگ، اور بڑے بڑے ایم پی اے اور ایم این اے جو معمولی سمجھتے ہیں کسی کو قتل کروانا، کسی کو مروا دینا، کسی کا خون بہانا، جب سہاگنوں کے سہاگ لٹ جاتے ہیں، جب بچے یتیم ہو جاتے ہیں، جب بیٹیوں کے سر سے باپ کی شفقت کسی دستے قاتل کی وجہ سے اٹھ جاتی ہے، رب ذوالجلال کی عظمت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، اللہ کے پیارے نبی کہتے ہیں رب تعالیٰ اتنا ناراض ہو جاتے ہیں، اگر ساری انسانیت اور روئے زمین پہ بسنے والے سارے انسان بھی ایک بندے کو قتل کرنے میں شریک ہو جائیں تو اللہ ان سب کو جہنم میں داخل کر دے گا۔ قتل کے بارے میں فیصلہ ہوگا کہ مظلوم انسان کیوں قتل کیا گیا، بالخصوص وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، زندہ درگور کی ہوئی مظلوم بچیوں کے بارے میں سوال ہوگا کہ اسے کس جرم میں قتل کیا گیا تھا، اسے کس جرم کے اندر مارا گیا تھا۔ رب تعالیٰ نے سوال کرنے شروع کیے، بندے سے پوچھنا شروع کیا، زندگی کا حساب لینا شروع کیا، تو حساب لیتے لیتے جب عبادتوں کی باری آئی تو سب سے پہلا سوال، اول ما یسأل عنہ العبد یوم القیامہ عن صلاتہ، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں سب سے پہلا سوال اللہ نماز کے بارے میں کریں گے، دفتروں کے دفتر بے نماز،
پارلیمنٹ کے پارلیمنٹ بے نماز، ایوان بالا ایوان زیری بے نماز، پورے کا پورا سینٹ بے نماز، پورے کے پورے ایوان بے نماز، پورے کے پورے سکول بے نماز، پورے کے پورے کالج بے نماز، پورے کے پورے سیکرٹیریٹ بے نماز، پورے کے پورے بازار اور مارکیٹیں بے نماز، جس اللہ کی زمین پہ رہتے رہے، جس اللہ کے آسمان کے چھت کے نیچے پوری زندگی بسر کرتے رہے، جس اللہ کا کھاتے رہے، جو بندہ اسے سجدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کی عدالت میں زندگی کا حساب کیسے دے گا؟ اول ما یسأل عنہ العبد یوم القیامة، عبادات کے بارے میں، نماز کے بارے میں سب سے پہلا سوال ہوگا، فَإِن صَلُحَتْ صَلُحَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر اس کے اندر کامیاب ہو گیا تو باقی سوالوں میں کامیاب ہو جائے گا، وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، اگر اس کے اندر ناکام ہو گیا تو باقی سوالوں میں بھی ناکام ہو جائے گا۔ میرے محترم بھائیو، کہیں اس کے اندر بھی ناکام نہ ہو جانا۔ اپنی نمازوں کی فکر، بیویوں کی نمازوں کی فکر، بچوں کی نمازوں کی فکر، دوستوں کی نمازوں کی فکر، اپنے ملازموں کی نمازوں کی فکر، اپنے کولیگز کی نمازوں کی فکر، جس حد تک ممکن ہے، صرف یہی نہیں کہ ہم نے نماز پڑھنی ہے، لوگوں کو بھی نماز کی طرف لے کے آنا ہے۔ اگر نماز کے اندر ناکام ہو گیا، رب تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے گا، یہ جتنے بھی ایمان کے دعوے کرتا ہے، لے جاؤ اس کو فرعون، قارون اور حمان جیسے بڑے بڑے میرے باغی اور نافرمان، جہاں وہ ہیں ان کے ساتھ بے نماز کو بھی جا کے کھڑا کر دو۔ یہ اللہ کی عدالت ہے، یہ اللہ کے ہاں سوال و جواب کے سلسلے ہیں۔ اور سب سے خطرناک بات اور سب سے زیادہ سوچنے والی بات، رب تعالیٰ نے جو ہاں مقدمے آئے تو ایک ایک مقدمے کے بارے میں اتنا فیصلہ کیا، جانوروں کو بھی اللہ کی عدالت میں لایا گیا۔ اللہ کے سچے اور پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، حتی یقتص للشاۃ الجماء من الشاۃ القرناء، حتیٰ کہ اللہ نے بے سینگ بکری کو سامنے کھڑا کیا، سینگ والی بکری کو سامنے کھڑا کیا، سینگ والی بکری نے بے سینگ بکری کو جتنا ظلم کے ذریعے مارا تھا، ان کا بھی حساب ہوا، اللہ نے ان کا بھی بدلہ چکایا، حالانکہ ان کے لیے نہ جنت ہے نہ جہنم ہے۔ حساب اس لیے لیا تاکہ ظالموں کو پتہ چل جائے، جس اللہ نے بکریوں پہ ظلم کو معاف نہیں کیا، وہ انسانوں پہ ظلم کو کیسے معاف کرے گا؟ من کانت له عند اخیہ مظلمۃ من عرض او شیء فلیتحللہ منہ اليوم، میں حیران ہوتا ہوں ہم کیسی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ جناب صدیق اس منظر کو سوچتے، ہاتھ میں تنکا پکڑ لیتے، لیتنی کنت شجرۃ توزت، درخت کی ٹہنی پکڑ کے کہتے، اے اللہ کاش میں درخت کی ٹہنی ہوتا، کوئی آتا درخت کی ٹہنی کو کاٹتا، آگ لگاتا، یہ بسم ہو جاتی، راکھ کا ڈھیر بن جاتی، نہ میں انسان ہوتا، نہ تیرے سامنے کھڑے ہو کے زندگی کا حساب دینا پڑتا۔ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، جس نے اپنے بھائی پہ کوئی ظلم کیا ہے، اس کی عزت پہ ظلم، اس کے مال پہ ظلم، اس کے وقار پہ ظلم، اس کے احترام پہ ظلم، اس کے کاروبار میں ظلم، اس کے ساتھ پارٹنرشپ میں ظلم، فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهُ الْيَوْمِ، موقع ہے کہ آج اس سے معاف کروا لے، قبل اللہ يكون هناك دینار ولا درہم، قیامت کے دن دینار بھی نہیں چلے گا، درہم بھی نہیں چلے گا، اما الحسنات و اما السیئات، یا مظلوم کی نیکیاں ظالم کو دے دی جائیں گی، یا ظالم کے گناہ مظلوم کے سر پہ ڈال دیے جائیں گے، اور پھر اس کو الٹے منہ اور اوندے منہ جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا۔ بڑا حساس معاملہ ہے میرے بھائیو، اور سب سے بڑا حساس معاملہ یہ ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے پہ ظلم بھی کرتے ہیں، نہ کوئی معاف کرنے کے لیے تیار، نہ کوئی معافی مانگنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ رمضان کی تاک راتیں آئیں گی، اللہ مجھے اور آپ کو جاگنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنے آپ کو معاف کروانے کی توفیق نصیب فرمائے، اس میں ہم دعا تو پڑھیں گے، اے اللہ تو معاف کرنے والا، تحب العفو، معافی کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، لہذا تو مجھے معاف کر دے۔ اللہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ تو معافی کو پسند کرتا ہے، اس کا ایک مطلب تو یہ ہوتا ہے بندے معافی مانگیں تو معاف کر دیتا ہے، دوسرا مطلب یہ بھی ہوتا ہے جس طرح اللہ کو یہ پسند ہے
کہ اللہ اپنے بندوں کو معاف کر دیتا ہے، اللہ کو یہ بھی پسند ہے کہ میرے بندے بھی ایک دوسرے کو معاف کر دیا کریں، اپنے معاملات کو صاف کریں، رمضان کے اندر صاف کریں، تاک رات سے پہلے پہلے صاف کریں۔ اگر ہم اپنے رمضان کی قبولیت چاہتے ہیں، اللہ کے ہاں اسے قبول کروانا چاہتے ہیں، تو اپنے معاملات کو صاف کرنا ہوگا۔ کسی پہ ظلم و ستم، کوئی زیادتی کی ہے تو اس سے معافی مانگنا ہوگی، معافی طلب کرنا ہوگی۔ مجھے میرے والد محترم اس موقع پہ بڑے یاد آ رہے ہیں، 94-95 سال کی ان کی عمر تھی، بوڑھے تھے، گاڑی میں بیٹھا نہیں جاتا تھا، حکم دیا بیٹا گاڑی نکالو، گاڑی نکالی، اندر بیٹھے، حکم ہوا بیٹا یہ چونیا کی طرف چل کے جانا ہے، قریب ہے ایک علاقہ چونیا، وہاں جانا ہے۔ اس کے قریب پہنچے، وہاں ایک سٹاپ آیا، فرمایا یہاں گاڑی روک دو۔ میں نے گاڑی روک دی، کہا یہاں ایک ہوٹل ہے۔ جی ہوٹل ہے۔ کہا یہاں ایک ملازم ہے، اس کا نام بتایا، کہا اس ملازم کو لے کے آؤ۔ پرانے اس نے کپڑے پہنے ہوئے، برتن صاف کرنے والا۔ اور میرے ابا جی نے، وقت کے شیخ الحدیث ہیں، بڑے عالم ہیں، دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑ کے کہا، تم، میں بیمار تھا، مجھے پوچھنے آئے تھے، بیماری کے اندر مجھے پتا نہیں رہا، بیٹے میں نے بیماری کی وجہ سے غصے میں آ کے سخت باتیں کی تھیں، آج میں تیرا باپ ہونے کے ناطے تجھ سے معافی مانگنے آیا ہوں، کہیں اللہ کے سامنے مجھے پوچھ نہ لینا جو میں نے باتیں کی تھیں، تجھ سے معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اللہ کے پیارے نبی نے یہاں تک ارشاد فرمایا، جس شخص نے بھی، من اقتطع حق امرئ مسلم بیمینہ، صحیح بخاری کی حدیث میں فرمایا، جس نے جھوٹی قسم اٹھا کے اپنے بھائی کا حق کھایا ہوگا، اوجب اللہ لہ النار، اللہ اس کے لیے جہنم کا ضروری فیصلہ فرما دیں گے، لازماً فیصلہ فرما دیں گے۔ صحابہ پریشان ہو گئے، کہا وا ان کان شیئاً یسیرا، چاہے چھوٹی سی بات کے اوپر، معمولی سی چیز کے اوپر جھوٹی قسم اٹھا کے دوسرے کا حق مارو، پھر بھی یہ سزا ہوگی؟ اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا، وا ان قضیبا من اراک، اگرچہ پیلو کے درخت کی ٹہنی جھوٹی قسم اٹھا کے دوسرے کی کھائی ہو، پھر بھی اللہ جہنم ہی کا فیصلہ کریں گے۔ ہم کس دنیا میں رہتے ہیں؟ ہم کیسے زندگی بسر کرتے ہیں؟ ہم کیسے رمضان گزارتے ہیں؟ پھر کیسے ظلم پہ ظلم کیے جاتے ہیں؟ سب سے آخری اور اہم ترین بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اللہ نے سوال کرتے کرتے ایک ایسا سوال کر لیا جس کے بارے میں ڈر لگتا ہے کہیں ہم پکڑے نہ جائیں۔ حافظ قرآن کو، عالم قرآن کو، مجاہد کو، سخی کو بلا کے اللہ نے پوچھا، تم کیا کر کے آئے ہو؟ قرآن کی نعمت دی تھی، کیا کرتے رہے ہو؟ دولت دی تھی، کیا کرتے رہے ہو؟ علم دیا تھا، کیا کرتے رہے ہو؟ تینوں نے کہا، حافظ نے کہا، اللہ، قرآن سناتا رہا، تراوی پڑھاتا رہا، بچوں کو قرآن کی تعلیم دیتا رہا۔ سخی نے کہا، بڑی ثقافتیں کرتا رہا، بڑی مسجدیں بنواتا رہا، بڑے مدرسے اور ٹرسٹ چلاتا رہا۔ مجاہد نے کہا، اپنی جان قربان کر کے آ گیا۔ اللہ نے کہا، تم تینوں ہی جھوٹ بولتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، جھوٹ بولتے ہو۔ میری خاطر نہیں کرتے تھے، تم اس لیے کرتے تھے لوگ کہیں کیا خوبصورت قرآن پڑھتا ہے، تم اس لیے کرتے تھے کہ لوگ کہیں کتنا سخی ہے، تم اس لیے کرتے تھے کہ لوگ کہیں کتنا دلیر ہے۔ وقت کیلا، شہرت چاہتے تھے، تمہیں مل گئی ہے، میرے پاس تمہارے لیے کوئی اجر نہیں ہے۔ اعمال کا ہی نہیں، پھر نیتوں کا حساب ہوا کہ جو کام کیا تھا کس نیت سے کیا تھا، اس کام کے پیچھے فیکٹر کیا تھا، اس کام کے پیچھے نیت کیا تھی۔ آئیے میرے محترم بھائیو، تاکہ تم شکر کرو، آج کے خطبے کا خلاصہ یہ ہے، رمضان المبارک سے ہم یہ سبق سیکھیں کہ اللہ، ہم زندگی ایسی گزارنا چاہتے ہیں کہ ہمارے نامہ اعمال میں تو نے ہمیں شکر گزار بندوں میں لکھا ہو، جو تیری نعمتوں پہ تیرا شکر بھی ادا کرتے ہیں، تیری نعمتوں میں سے تیرے بندوں کا بھی حق پہچانتے ہیں، بندے ان پہ کوئی نیکی کریں تو ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، والدین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں،
اے اللہ ہمیں ان بندوں میں شامل کر دے جو تیری نعمتوں کو تیرے دین کے لیے جائز طریقوں میں استعمال کرتے ہیں، ناجائز جگہوں پہ استعمال کر کے وہ نہ شکر ہے اور نہ قدر قسم کے لوگ نہیں بنتے ہیں۔ یہ سبق اللہ مجھے اور آپ کو سیکھنے کی رمضان سے اور روزوں سے توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون۔ حضرات، ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 2 ہجری میں رمضان کے روزے فرض ہوئے، اس سال بھی آپ اعتکاف بیٹھے، اس کے بعد 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ہجری تک۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں، سن دو ہجری سے لے کر 10 ہجری تک جتنے بھی رمضان آتے رہے، اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام اپنی زندگی کے سب رمضانوں کے اندر اعتکاف کرتے رہے۔ ایک دفعہ آپ کا اعتکاف رہ گیا کسی وجہ سے، تو آپ علیہ السلام نے اگلے مہینوں میں اس کی قضا دی۔ گویا اعتکاف ایک اتنی عظیم سنت ہے کہ جس اللہ کے پیارے نبی کا سینہ اتھر نور سے بھرا ہوا ہے، جو ایمان کا مرکز ہے، جو ہدایت کا سراج منیر ہیں، آپ بھی اپنی زندگی میں چند دن صرف اللہ کے گھر میں اللہ کے ہو کے بیٹھ جاتے اور اللہ کو مناتے اور اللہ سے باتیں کرتے۔ رمضان کے آخری عشرے کے اندر اہم ترین سنت آخری 10 دنوں کا اعتکاف ہے۔ جن بھائیوں کو اللہ یہ توفیق دے، فرصت نکال سکے، اس سنت کا اہتمام کریں، اور کچھ بھی نہ ملے تو کم از کم 10 دنوں کے اعتکاف کے اندر ہر وقت اللہ کے گھر میں رہنا، ساری نمازیں باجماعت پڑھنا، صف اول کے اندر پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا، اچھے ماحول کے اندر رہنا، تنہائیوں میں بیٹھ کے اپنی قبر کو یاد کرنا، تاک راتوں کے اندر جاگ لینا، اللہم انک عفوون کے وظیفے پڑھ لینا، قیام اللیل کر لینا، یعنی اعتکاف ایک ایسا بہانہ بن جاتا ہے کہ آدمی کے لیے 10 دنوں میں نیکیوں کے خزانے کھل جاتے ہیں۔ ہر طرح کی نیکی وہ نیکیوں کے لیے فارغ ہو جاتا ہے اور اللہ کے گھر میں آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ میرے والد محترم پھر یاد آ رہے ہیں، رحمہ اللہ مجھے فرمایا کرتے، بیٹا اعتکاف کی حقیقت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ بندہ 10 دنوں کے لیے اللہ کے گھر میں ایسے جیسے دھرنا ہی دے کے بیٹھ جاتا ہے کہ اللہ تیرے گھر میں آ گیا ہوں، تب اٹھوں گا جب تو مجھے معاف کر دے گا اور میرے لیے جنت کا فیصلہ فرما دے گا۔ یہ ایک عظیم سنت ہے آخری عشرے میں جس پہ عمل کرنا چاہیے۔ اور آخری عشرے کا دوسرا اہم ترین کام تاک راتوں میں جاگنا ہے، تاک راتوں کا قیام ہے۔ پورے رمضان کا قیام ایک طرف اور تاک رات اگر وہ شب قدر نصیب ہو جائے تو اس کا قیام ایک طرف۔ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جسے لیلۃ القدر کا قیام
ایمان اور احتساب کی کیفیت کے ساتھ نصیب ہو جائے، اللہ اس کی زندگی کے سابقہ سب گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ تیسرا اہم کام جو رمضان کے آخری عشرے کے اندر جس کا اہتمام کرنا چاہیے میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں، بالخصوص آخری عشرے کے آخری دنوں میں اور بالخصوص عید کی رات میں، وہ فطرانے کا تصور ہے جو شریعت نے دیا ہے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور چوتھا اہم ترین کام، اگر سابقہ زندگی کے اندر جو بھی انسان سے گناہ ہوئے ہیں، کوتاہیاں ہوئی ہیں، ان کی معافی مانگنا اور اللہ سے دعا کرنا کہ اللہ جن لوگوں کو تو رمضان میں جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، جہنم سے آزادی کے پروانے لینے والوں میں میرا نام بھی شامل فرما دے۔ اور پانچواں اہم ترین کام، پورے رمضان کے اندر بالعموم اور آخری عشرے کے اندر بالخصوص زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنا ہے۔ دعا کا رمضان کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے، روزے دار کے لیے اللہ نے ایسی دعا رکھی ہوتی ہے لا ترد، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں اس دعا کو اللہ کبھی رد نہیں فرماتے ہیں۔ دعا کے لیے خصوصی وقت نکالنا اور اللہ سے دعائیں کرنا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آخری عشرے کے اندر ہمیں زیادہ سے زیادہ یہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور سخاوت کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، مال کا حساب کر کے زکوٰۃ دینا، زکوٰۃ کے علاوہ اللہ کی راہ میں انفاق کرنا، ایسے اداروں کو، مراکز کو، دین کے خیر کے اداروں کو ڈھونڈنا، تلاش کرنا جو دین کا کام کر رہے ہیں، وہاں اپنی زکوٰۃ اچھی جگہ پہ خود پہنچانے کا انتظام کرنا اور اللہ کی راہ کے اندر خرچ کرنا، یہ بھی ایک اہم ترین کام ہوتا ہے۔ اللہ یہ سارے کام ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔